بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بہت ہی پیارا فرمان بتاؤں گا. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اگر آپ دوستوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیں. تو شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے, اعمال نیت ہی سے صحیح ہوتے ہیں, یا نیت ہی کے مطابق ان کا بدلہ ملتا ہے, اور ہر شخص کو وہی ملے گا جو نیت کرے گا. پس جو کوئی اللہ اور اس کے رسول کے لیے ہجرت کرے, اس کی ہجرت اللہ اور اس کے رسول کی خاطر ہوگی, اور جو کوئی دنیا کمانے کے لیے یا کسی عورت سے شادی کرنے کے لیے ہجرت کرے تو اس کی ہجرت انہی کاموں کے لیے ہوگی. صحیح بخاری کی حدیث ہے. میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کریں اور اپنی نیت کو ہمیشہ صاف رکھا کریں. کوشش کیا کریں کہ صرف اور صرف اللہ اور اللہ کے رسول کی رضا کے لیے آپ کام کر رہے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.